अस्सलाम वालेकुम। न्यूयॉर्क में आज हमारे मेहमान हैं अली रज़ा। अली रज़ा पाकिस्तान में इस्लाम के हवाले से एक दुनिया भर में मकबूल वेबसाइट इस्लामिक फाइंडर्स के जनरल मैनेजर हैं और इस्लामिक फाइंडर्स की जानब से iOS और एंड्रॉयड डिवाइसेस पर एक ऐप डाउनलोड की गई है अज़ान के नाम से, ATHAN के नाम से। अली रज़ा खुसूसी तौर पर इस नई ऐप के हवाले से पाकिस्तानी और मुस्लिम अमेरिकन कम्युनिटी में आगाही पैदा करने के लिए और अमेरिका में जो मुस्लिम कम्युनिटी बसती है उसकी ज़रूरियात के हवाले से एक जानकारी हासिल करने के लिए खुसूसी तौर पर अमेरिका के दौरे में हैं। इस वक्त वो न्यूयॉर्क में मौजूद हैं। हम अली रज़ा से बात करते हैं और पूछते हैं कि ये जो वेबसाइट्स हैं जो ओवरसीज़ में मुस्लिम कम्युनिटी और पाकिस्तानी कम्युनिटी पर बसती हैं वो कैसे इन वेबसाइट्स और ऐप से मुस्तफ़ीद हो सकती है। अली रज़ा बहुत शुक्रिया आपका और आपको न्यूयॉर्क में हम वेलकम कहते हैं। बहुत शुक्रिया। तो ये बताएं कि जो इस्लामिक फाइंडर तो बड़ी मशहूर वेबसाइट है, सब लोग जानते हैं। अज़ान ATHA के नाम से एंड्रॉयड और iOS पर मौजूद है। इसके बारे में बताइए क्या चीज़ है अज़ान ऐप? श्योर, बहुत शुक्रिया आपका। अज़ान ऐप बेसिकली इस्लामिक फाइंडर की एक ऐप है। इस्लामिक फाइंडर जो ऐप है, वेबसाइट है, वो तकरीबन 25 साल से काम कर रही है। ग्लोबली ये इस्लाम की जो इन्फॉर्मेशन है, जो बेसिक इन्फॉर्मेशन है, जैसे प्रेयर टाइम्स हैं, नमाज के औकात और कुरान, दुआ और इस तरह की जो आपको डेली जो आपको की ज़रूरत होती है इस्लामिक कंटेंट की, वो प्रोवाइड करती रही है। अब अज़ान ऐप जो है वो वही चीज़, वही इन्फॉर्मेशन हमने ऐप में अब लेकर आए हैं। अल्हम्दुलिल्लाह ये तकरीबन 7 सालों से ये ऐप लाइव है, 7 से 8 साल हो गए हैं अब, और मिलियंस के हिसाब से जो मुसलमान हैं वो इसको यूज़ करते हैं। USA में, अमेरिका में ये इसकी बहुत बड़ी एक यूज़र बेस है। तकरीबन 40% जो हमारी ग्लोबल जो यूज़र बेस है उसका यहाँ पे अमेरिका में वो लोग अज़ान ऐप यूज़ कर रहे हैं। और इस ऐप पे क्या क्या चीज़ें मौजूद हैं? इस ऐप में बुनियादी तौर पे तो आपको वही इन्फॉर्मेशन मिलती है, यानी आपकी लोकल नमाज के औकात आपको मिलते हैं, कुरान है, जो ऑथेंटिक दुआएं हैं वो आपको मिलेंगी, कुरान भी आपको तर्जमे के साथ मिलेगा, जो आप उसको पढ़ सकते हैं, उसको मार्क कर सकते हैं, आप रिकॉर्ड पे लेकर आ सकते हैं कि आप क्या क्या पढ़ रहे हैं और कब कहाँ से आपने कंटिन्यू करना है। इसके अलावा हम उसमें वक्तन फ़वक्तन और नई चीज़ें उसमें लेकर आते हैं। मसलन हम यहाँ पे लोकल जो हिजरी डेट है वो अपडेट करते रहते हैं। इसके अलावा इसके अंदर हमने कुछ और फीचर्स, जैसे अभी रमज़ान रिसेंटली किया है। रमज़ान के जो औकात हैं, रमज़ान का एक कैलेंडर होता है, फिर रमज़ान के अंदर आपने जो अपने रोज़ों का रिकॉर्ड रखना होता है कि मैंने कौन कौन से रोज़े कंप्लीट किए हैं या कौन से मिस हो गए हैं, अगर तो वो आप वहाँ पे आप रिकॉर्ड कर सकते हैं। तो ये बताएं, जैसे नॉर्थ अमेरिका में डिफरेंट टाइम जोन्स हैं, तो जैसे मैंने न्यूयॉर्क में ये ऐप डाउनलोड की तो मुझे न्यूयॉर्क के टाइम्स देंगे जी। रमज़ान के अज़ान ऐप आपकी लोकेशन लेती है और उस लोकेशन को लेकर वो उस पर कैलकुलेट करती है कि आपके यहाँ के लोकेशन के टाइम्स क्या होंगे और वो आपको स्केड्यूल कर देती है आपके लिए। और इसी तरह अज़ान भी लोकल अज़ान भी ऐसी करती है। अज़ान में बेसिकली वो आपको नोटिफिकेशन मिल जाता है जब भी अज़ान का टाइम होता है। वो नोटिफिकेशन अज़ान की सूरत में या जस्ट बीप की सूरत में या वाइब्रेशन की सूरत में वो आप अपने फ़ोन पे सेट कर सकते हैं। और ये बताएं कि जो कुरान पाक का तर्जुमा ये कितनी ज़ुबानों में है? ये तकरीबन 48 लैंग्वेजेस में 48 ज़ुबानों में है, जिसमें उर्दू के भी 2 से 3 तर्जमे इसके अंदर मौजूद हैं। वो आप जो भी प्रेफर करते हैं वो आप तर्जमा डाउनलोड करके उसको साथ साथ देख सकते हैं। ओके। ये बताएं कि इसमें मैं आपकी ऐप की वो जो डिस्क्रिप्शन थी वो देख रहा था कि इसमें आप कहते हैं कि लोकल जो नियर बाई मॉस्क हैं और उसके हवाले से भी, तो मॉस्क का डाटा भी इस पर है या अभी? उसके लिए हम एक नई ऐप अभी हमने रिसेंटली लॉन्च की है, उसका नाम है मुस्लिम्स बाय इस्लामिक फाइंडर। ये मुस्लिम्स बाय इस्लामिक फाइंडर बेसिकली एक नई ऐप है जो लोकल मुसलमानों को कनेक्ट कर रही है और जो लोकल जो डेटा है, लोकल इन्फॉर्मेशन है, चाहे आपके यहाँ पे लोकल जो मसाजिद हैं या कोई लोकल रेस्टोरेंट्स हैं या और जो लोग हैं या जो इवेंट हो रहे हैं लोकली जो मुसलमानों के लिए, उसको हम उस ऐप पर लेकर आना चाह रहे हैं। और बेसिकली हम नहीं लेकर आ रहे, उसमें लोग ही इसमें कंट्रीब्यूट कर रहे हैं। आपके आसपास जो भी डेटा पूरे नॉर्थ अमेरिका का इकट्ठा करेंगे, तमाम मसाजिद और इमाम्स और उनके नंबर, एड्रेसेस वगैरह। जी, अभी हमने स्टार्ट न्यूयॉर्क से किया है।
اور اسی لیے میں یہاں پہ بھی آیا ہوں لوگوں سے ملنے. اور اس ایپ کا کیا نام بتایا آپ نے؟ مسلمز بائی اسلامک فائنڈر. اور یہ بھی لانچ ہوگی؟ یہ لانچ ہو گئی ہے. اور کس نام سے یہ ڈیوائسز پہ؟ یہ بھی آئی او ایس اینڈرائڈ میں آپ کو مسلمز بائی اسلامک فائنڈر اگر آپ سرچ کریں گے تو آپ کو اس میں مل جائے گی. اچھا یہ بتائیں کہ جیسے ہم اذان ایپ کی بات کرتے ہیں تو بہت سی ایپس ہمیں ملتی ہیں، آپ کی ایپ میں اور جو دوسری اسلامک ایپس ہیں ان میں کیا فرق ہے؟ دو بہت بنیادی فرق ہے میرے خیال سے. ایک تو ہم جو کانٹینٹ ہے، جو اس کے اندر انفارمیشن یا جو ٹائم ٹیبل اور جتنا بھی ڈیٹا ہے اس پہ ہم بہت زیادہ خیال رکھتے ہیں. سو ہمارے پاس ایک بہت مزیدار ایک بڑی زبردست ٹیم ہے جو تقریباً ہر وقت اس پہ کام کر رہی ہوتی ہے، ہر وقت ڈیٹا اپڈیٹ کر رہی ہوتی ہے. سو ہم لوکیشن وائز دیکھتے ہیں کہ کس سٹی میں کیا پریئر ٹائمز ہیں، کیا وہاں کے رولز فالو ہوتے ہیں پریئر ٹائمز کے، اور پھر وہ ہم وہاں پہ اپڈیٹ کرتے ہیں. سو کوئی وہ الگوریدم نہیں چل رہا کیونکہ جس کی بیسس پہ غلطی کے امکان ہو، اور کیونکہ ہوتے ہیں. آٹومیٹک سسٹم نہیں ہے، یہ مینولی ویریفائی ہوتا ہے کیونکہ ہر ریجن میں ڈفرینٹ رولز ہوتے ہیں جو وہاں کے علماء کی طرف سے ڈیفائن کیے ہوتے ہیں. تو ہم ان رولز کو فالو کرتے ہیں اور پھر گراؤنڈ لیول پہ چیک کرتے ہیں، مساجد کے ساتھ چیک کرتے ہیں ٹو میک شیور کہ ہم جو پریئر ٹائمز، جو نماز کے اوقات اور جو باقی انفارمیشن ہے وہ ایکوریٹ دے رہے ہیں. دوسرا اس کا ایک امپورٹنٹ فائدہ یہ ہے کہ اذان ایپ کوئی بھی ڈیٹا کسی تھرڈ پارٹی کے ساتھ شیئر نہیں کرتی. ہم اس کو اپنے پاس، ہمارے پاس انکرپٹڈ ہوتا ہے، اور بیسکلی ہم سارا ڈیٹا لیتے بھی نہیں ہیں. ہم صرف بنیادی چیزیں جو بہت کام کی چیزیں ہوتی ہیں، جس کے لیے جو ہم نے پریئر ٹائمز کو کیلکولیٹ کرنے کے لیے چاہیے ہوتی ہیں، ہم وہ انفارمیشن لیتے ہیں. وہ آپ کی ایپ کے اندر ہی رہتی ہے، وہ کسی سرور کے ساتھ یا کسی تھرڈ پارٹی کے ساتھ تو بالکل سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. تو وہ پرائیویسی از دا مین تھنگ جس کا ہم خیال رکھ رہے ہوتے ہیں، اور ہمارے انجینئرز اس کے لیے بڑا ایکٹیولی کام کر رہے ہیں. اور یہ سارا کام جو پاکستانی جو آپ لوگ ہیں یہ پاکستان میں بیٹھ کے کر رہے ہیں؟ یہ بالکل پاکستان میں، لاہور میں ہمارا آفس ہے، DHA لاہور میں، اور وہاں پہ الحمدللہ 30+ لوگوں کی ایک ٹیم ہے جس میں سافٹ ویئر انجینئرز ہیں، ریسرچرز ہیں، ہمارے ڈیزائنرز ہیں، اور کچھ لوگ ہیں جو اس پہ دن رات. اور یہ جو اسلامک فائنڈرز ہیں، پھر اذان کے نام سے ہے، پھر مسلم کمیونٹی کے نام سے جو آپ، ان کے پیچھے کون ہے، فاؤنڈر کون تھے، اور کس طرح یہ سارا بیک گراؤنڈ کیا، کیسے آئیڈیا آیا یہ کام کرنا چاہیے، اور اوورسیز کمیونٹی کو بھی جو آپ نے سوچا کہ کیٹر کریں، اس کے بارے میں بھی کچھ بتائیں. یہ 90s میں اس کو سٹارٹ کیا تھا کچھ سعودیز نے، اور انہوں نے اس کو ایز اے سائڈ پروجیکٹ اس کو لے کے چلے تھے، کیونکہ ان کا بیک گراؤنڈ بھی، ان کی اسٹڈیز بھی سافٹ ویئر انجینئرنگ سے ریلیٹڈ تھی. تو انہوں نے ایک ویب سائٹ بنائی جس میں انہوں نے یہ انفارمیشن ایڈ کی. لیکن وقتاً فوقتاً جو ضروریات ہیں ٹیکنالوجی کی وہ بڑھتی گئیں، تو اس پہ اتنا زیادہ کام نہیں ہو سکا انٹل 2012 میں جا کے پھر اس کو ہم نے ٹوٹلی ریویمپ کیا، اس کو نئی ٹیکنالوجی پہ شفٹ کیا. اس کے ساتھ ہی اسی ٹائم پہ ہم نے ایک سال کے بعد تقریباً ہم نے اذان ایپ کو لانچ کیا. تو یہ اس کا بیک گراؤنڈ تو یہ 1996 سے چل رہی ہے، اور امریکہ میں تو کافی مشہور اسلامک فائنڈر ویب سائٹ رہی ہے. لیکن اذان ایپ جو ہے وہ اسی کی ایک شیپ ہے، آپ کے فون کی شیپ میں، کیونکہ لوگ ویب سائٹ سے اب ایپس کی طرف شفٹ ہو رہے ہیں آپ کے پاس. سو بیسیکلی جب ہم اذان کو ذہن میں اسپیل کرنے کی کوشش کرتے ہیں، نارمل AZAN، آپ نے، میں نے دیکھا ایپ کو میں نے کیا تو ATHAN، یہ کیا وجہ ہے؟ یہ کچھ ریجنز میں، کچھ ٹرکش اور کچھ دوسرے ایریاز میں وہ اس کو اسی طریقے سے، ہاں اسی طرح سے اسپیل کیا جاتا ہے. تو دیٹ واز دا ریزن کہ اس کو ہم نے اذان، تھوڑا سا وہ ایک یونیک بھی ہے اس کا نام، اور وہ پروناؤنس بھی اسی طرح ہوتا ہے. سو ابھی آپ تھوڑی ڈیٹیل بتائیں، نیو یارک کے بعد امریکہ میں کہاں پہ ہوں گے، اور ہماری کمیونٹی کے لیے بھی کوئی میسیج آپ دینا چاہیں اس ایپ کے حوالے سے، مسلم کمیونٹی ایپ کے حوالے سے، تو کیا آپ کہیں؟ سو ابھی میں انشاءاللہ کچھ دنوں کے بعد کیلیفورنیا جا رہا ہوں، اور میری کوشش ہے کہ وہاں پہ بھی میں انشاءاللہ کچھ لوگوں سے ملاقات کروں گا، اور انشاءاللہ پھر اس کے بعد واپس لاہور. لیکن انشاءاللہ آتا رہوں گا یہاں پہ. اس جو میسیج اگر آپ پوچھیں تو میسیج بیسکلی یہی ہے کہ یہ ایپ آپ کی اپنی ہے، اور اس ایپ کو اپنی ایپ سمجھ کے اس کو استعمال کریں، اور اس میں جو بھی اگر آپ کو کوئی آپ کی فیڈ بیک ہے تو وہ آپ فوراً اسی میں آپ ہمیں بتا سکتے ہیں، اور وہ اس کو بڑی ہم ایکٹیولی اس کو دیکھ رہے ہوتے ہیں اور اس کو فکس کر رہے ہوتے ہیں. اور آپ امریکہ میں یہاں پر جو ہماری کمیونٹی ہے یا کوئی ریپریزنٹیٹیو آرگنائزیشنز ہیں، ان میں سے کوئی آپ سے کانٹیکٹ کرنا چاہے تو کیسے کانٹیکٹ کریں؟ ہمارا ایک ای میل ہے support@islamicfinder.org، یا ali@islamicfinder.org میرا پرسنل ای میل ہے، آپ اس پہ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں، اور انشاءاللہ اس پہ جو بھی کوئری ہوگی ہم اس کو آنسر کریں گے انشاءاللہ. تھینک یو ویری مچ. یہ ہمارے ساتھ موجود تھے علی رضا ہمارے مہمان ہیں، نیو یارک میں پاکستان سے آئے ہیں اور ایک ریمارکیبل کام کر رہے ہیں. ان کے لیے دعا گو، اللہ تعالیٰ ان کو
ان کے نیک مقاصد میں کامیاب کرے. انشاءاللہ اور بھی جو مہمان پاکستان سے آتے رہیں گے ہم ان سے آپ کی بھی ملاقات کراتے رہیں گے. مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.